نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق اللہ مولانا العظیم. آج کی اس تقریب جو منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ساتھ منسلک وہ ڈونرز وہ احباب جو انفاق فی سبیل اللہ پہ عمل کرتے ہوئے اس منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا دست و بازو ہیں, فخر ہیں, سرمایہ افتخار ہیں, اور اس عظیم جہاد میں بہت بڑے مجاہد ہیں. اللہ تعالیٰ سب کا یہاں آنا اور سٹیج کی اور اجتماع کی زینت بننا اپنی بارگاہ میں اور آخر صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. میں سب سے پہلے محترم ناظم اعلیٰ صاحب کو اور ان کی پوری ٹیم کو اس آئیڈیا پر مبارکباد دینا چاہوں گا کہ جنہوں نے یہ تقریب آپ کے اعزاز میں کی, آپ اس کے مہمان خصوصی ہیں. اور در حقیقت یہ خوبصورت انداز سے جو ایوارڈز یا جو اپریسیشن جو آپ کی خدمت میں پیش کی گئی, در حقیقت یہ ٹوکن ہوتا ہے, یہ سمبولک اپریسیشن ہے. اور حقیقی اپریسیشن نہ ہم دے سکتے ہیں نہ کوئی اور یہاں دے سکتا ہے. جو اجر ہے وہ ہم نہیں, وہ اللہ کی بارگاہ سے خود خدا دینے والا ہے. اجر اس کی بارگاہ سے دیا جاتا ہے, اور اجر جو حقیقی اپریسیشن ہے وہ حضور شیخ الاسلام کے واسطے سے, ان کے وسیلے سے, آخر ساتو السلام کی بارگاہ سے ہے, اور جو آپ کو انشاءاللہ مل رہی ہے اور ملتی رہے گی انشاءاللہ اور ملے گی. اللہ رب العزت آپ کا اس دور کی عظیم نعمت اس منہاج القرآن جو قرآن سے اخذ ہو رہا ہے, جو حضور شیخ الاسلام کے ذریعے سے ان کے واسطے سے اللہ رب العزت نے ہمیں یہ نعمت عطا کی ہے, ہم سب خوش قسمت ہیں کہ ہم اس مقصد کے ساتھ, اس تحریک کے ساتھ, اس منہاج کے ساتھ, اس ہستی کے ساتھ, اس قربت میں منسلک ہیں کہ شاید ہمیں اور کچھ بھی نہ ملے تو یہ صحبت ہی سب سے بڑا ایوارڈ ہے. آپ کا منہاج القرآن کا خادم ہونا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دسترخوان کا نوکر ہونا, میرے خیال میں اس سے بڑا اعزاز اس دور میں, اس صدی میں اور کوئی نہیں. آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ کو اللہ رب العزت نے خدمت کے لیے جذبہ دیا ہے, حوصلہ دیا ہے, دل دیا ہے, توفیق دی ہے, اور اس سے بڑھ کر آپ کو واضحیت کے لیے, آپ کو ٹرانسپیرنسی کے لیے اور ایک مقصدیت کے لیے ایک منہاج اور ایک راستہ اور ایک در اور ایک پلیٹ فارم عطا کیا ہے. چیریٹی اللہ رب العزت کا حکم ہے, اتام و تعام اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے, یتیم کی بھلائی کے لیے تگ و دو کرنا اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے, خدمت دین, خدمت خلق,
انسانیت کی خدمت یہ قرآن مجید کا حکم ہے، عقل صاحب والسلام کا حکم ہے، یہ فرمان ہے، یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور صدقہ سب سے بڑی عبادت ہے، اور جتنا خرچ کریں گے اللہ اتنا عطا کرے گا، یہ بھی برحق ہے، خدمت دین بھی، یہ بھی امر ہے، امر بالمعروف وہ بھی اللہ کا حکم ہے، عقل صاحب والسلام کا حکم ہے، نہی عن المنکر یہ بھی اللہ کا حکم ہے اور عقل صاحب والسلام کا حکم ہے، نیکی کے لیے نیک رستے پر چلنا اور برائی سے بچانا، انسانیت کی خدمت کرنا اور غریب پروری کے لیے زندگی بسر کرنا، یتیموں مسکینوں بے سہارا لوگوں کی مدد کے لیے جستجو کرنا، کوشش کرنا، اور مما رزقناہم ينفقون پہ عمل کرنا، یہ رزق اللہ نے دیا ہے اور اللہ کے دیے ہوئے رزق سے ہی تو خرچ کر رہے ہیں، جو مال دیا وہ نہ آپ کا تھا نہ آپ اس کے مالک تھے نہ ہیں، وہ دیا ہوا اس ذات کا تھا، آپ اس کی امانت پہنچا رہے ہیں ان کو جس کا حکم خدا اور خدا کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے دیا ہے، اب آپ کر وہی رہے ہیں جس کا آپ کو حکم ہے، جس کی فضیلت کا ذکر ہے، جس کے ثواب اور اجر کا ذکر ہے، سب کچھ کر رہے ہیں، مگر فرق اتنا ہے کہ ہاں کر تو وہی رہے ہیں جس کا حکم ہے، مگر کہاں کر رہے ہیں، کس جگہ کر رہے ہیں، حکم آ گیا خرچ کریں، حکم آ گیا انفاق کریں، حکم ہے صدقہ کریں، زکوٰۃ دیں، فرض ہے ہم پر، زکوٰۃ بھی فرض ہے، صدقہ اور خیرات کا حکم بھی ہمیں آیا ہے، اور اس کے ثواب اور اجر کا ذکر جگہ جگہ مل رہا ہے، مگر یہ بات اس کا تعین کرنا ضروری ہے کہ کہاں کریں، کیسے کریں، کس جگہ کریں، کس کے ذریعے کریں، کس کے واسطے سے کریں، اور ہاں جگہ کا انتخاب یہ آپ کی چوائس ہے، کس جگہ کر رہے ہیں یہ آپ کی چوائس ہے، کس کے ذریعے سے کر رہے ہیں یہ آپ کی چوائس ہے، کس مشن کے ذریعے کر رہے ہیں، کس تحریک کے ذریعے کر رہے ہیں، کس پلیٹ فارم کے ذریعے کر رہے ہیں، کس مقصد پر کر رہے ہیں، کس مقام پر جا کر رہے ہیں، اور کس نصب العین کے لیے کر رہے ہیں، اس کا انتخاب کرنا یہ ہماری ذمہ داری۔ اب یہاں پر اللہ رب العزت نے فرمایا، تم میں سے ایسے لوگوں کی ایک جماعت ضرور ہونی چاہیے، اس کا مطلب ہر دور میں ایک جماعت ضرور ہوتی ہے جو نہی عن المنکر، جو برائی سے روکنے کا کام سر انجام دے رہی ہوتی ہے، اور جو امر بالمعروف یعنی نیکی اور خیر کے رستے پر چلنے کا کام سر انجام دے رہی ہوتی ہے، اور فرمایا اولائک ہم المفلحون، اور وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ مگر بات یہ ہے کہ تعین اس شے کا کرنا ہے کہ ہاں خرچ ہر کوئی کر رہا ہے، مگر ایسا خرچ کر دیا جائے کہ جس کی قبولیت میں کوئی شک نہ ہو، ایسی خدمت کر دی جائے جس کے قبول ہونے میں کوئی شک نہ ہو، ایسے مشن کا حصہ بن کر وہ خدمت کی جائے جس کے قبول ہونے کا کوئی شک نہ ہو۔ وہی کہہ رہا ہوں، آج لوگ آج کے دور میں خوش قسمت ہیں کہ آپ کو وہ مشن، وہ منہاج، وہ تحریک اور وہ قائد، وہ نصیب ہوئے جنہوں نے آپ کو وہ پلیٹ فارم عطا کیا، جن کے اپنی شفافیت میں بھی کوئی شک نہیں، جن کی تحریک کی ٹرانسپیرنسی میں کوئی شک نہیں، اور جس تحریک کی قبولیت میں کوئی شک نہیں، اور عقل صاحب والسلام کے بارگاہ کے فیوضات و برکات و خیرات و حسنات کے سمندر بہائے جانے پر بھی کوئی شک نہ ہو،
اور پھر جس کی قبولیت جو آج کے دور میں ہے اس حوالے سے کوئی شک نہ ہو، جو تجدید دین کی تحریک بھی ہو، احیاء اسلام کی تحریک بھی ہو، خدمت امت مسلمہ کی تحریک بھی ہو، انسانیت کی خدمت کا کام بھی کر رہی ہو، اور آپ کو اونرشپ کے ساتھ ملا کر حضور کے اس در کی نوکری میں شریک کر رہی ہے. بندہ چنتا کسی نہ کسی کو ضرور ہے، اور کسی کی رشد و ہدایت کے بغیر اس کو منزل نہیں ملتی، مگر آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ نے ان کو چنا ہے جو انگلی پکڑ کر سیدھا سوئے گنبد خضرا لے جاتے، جو حضور کے در تک لے جاتے ہیں، جو خیرات کرواتے ہیں. کچھ لوگ ہیں جو کرتے بھی ہیں اور کرواتے بھی ہیں، بڑے بڑے لیڈر ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کرو، مگر آپ کو اللہ نے وہ لیڈر ہے جو کر کے دکھاتے ہیں، کہتے نہیں ہیں کرو، وہ اپنی پوری زندگی کو حضور کے لیے خرچ کر کے دکھاتے ہیں کہ خرچ کرنا اسی کو کہتے ہیں. ایک کہتے ہیں دین کی خدمت کرو، وقال اللہ وقال الرسول، آپ کو سناتے ہیں، آیات پڑھ کے سناتے ہیں، احادیث پڑھ کے سناتے ہیں، حکم سناتے ہیں، واقعات سناتے ہیں، چیریٹی کے اوپر، انفاق فی سبیل اللہ پر، اطعام و طعام پر، یتیم کی مدد پر، احادیث کے ڈھیر لگا دیتے ہیں. بھئی لگا دینا اور بات ہوتی ہے، اور خود پیکر خدمت اور خود اپنی ذات میں خدمت کا سمبل بن کر خدمت میں اپنے آپ کو خرچ کر دینا اور بات ہوتی. آج آپ اور ہم خوش قسمت ہیں کہ ہم نے اس نسبت کا لڑ پکڑا ہے، ہم ان کے ہو گئے ہیں، اس مشن کا حصہ بن گئے ہیں جنہوں نے ایک خواب دیکھا تھا، اور اس خواب کے لیے سب سے پہلے اپنے آپ کو وقف کیا تھا. یہ نہیں کہا کہ تم مدد کرو گے تو یہ مشن بنے گا، نہیں، آپ نے کہا نہیں، میں نے اپنے آپ کو اس انقلاب، اس مشن، حضور کی امت کی خدمت کے لیے وقف کر دیا. اگر آپ تھوڑا سا تصور کریں، خوش قسمتی ہے ہماری کہ ہم ان کی پیروی یا ان کی فالوئنگ میں ہیں، ان کو اپنا اسوہ بنا رہے ہیں، ان کو پیشوا بنا رہے ہیں، ہم نے انہیں اپنا امام بنایا ہے، ہم نے انہیں اپنا قائد بنایا ہے، جنہوں نے اپنی زندگی کا، اپنے جسم کا انگ انگ وقف انقلاب کر دیا، حضور کی امت کے لیے، انسانیت کی خدمت کے لیے خرچ کر دیا. پہلا خواب، اور اس کی تعبیر کے لیے جو حضور شیخ الاسلام نے پہلا وعدہ کیا، آپ کو یاد ہے آپ نے فرمایا کہ میں نے سب سے پہلے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جا کر یہی عہد کیا تھا کہ یا رسول اللہ مجھے دین کے لیے قبول فرما لے، اپنے در کی نوکری کے لیے، چاکری کے لیے، خدمت کے لیے قبول فرما لیں، اور میری زندگی کا ایک لمحہ بھی دنیا کے لیے خرچ نہ ہو، وہ محبوب آپ کی امت کے لیے خرچ. سب سے پہلا خرچ انہوں نے اپنا وقت مشن کے لیے کر دیا. جو سب سے قیمتی شے جو انسان کی ہوتی ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ وقت ہوتا ہے. انہوں نے کہا میرا وقت جو ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے وقف ہو گیا، اس وقت میں جو کچھ کروں وہ بھی اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہو، جو وقت صرف کروں وہ بھی اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہو، دین کی نوکری کے لیے ہو، ایک لمحہ بھی دنیا کمانے کے لیے خرچ نہ کروں، سارا حضور آپ کے لیے خرچ کر دوں، جو بچ جائے وہ بھی آپ کا، جو زائد زندگی آپ دے دیں وہ بھی آپ کی. تو حضور شیخ الاسلام نے جو دی ہوئی زندگی وہ بھی خرچ کر دی، جو بونس میں ملی ہوئی زندگی ہے وہ بھی خرچ کر دی. فرمایا جو میرا ہے، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میری زندگی، میری نمازیں، میری ممات، میری حیات، میری صلات، میرا سب کچھ للہ رب العالمین، وہ تو پہلے سے ہی خرچ کر چکے. پھر فرمایا جو کچھ میں ان ہاتھوں سے کروں، آگے سنیں، ان ہاتھوں سے کروں وہ بھی خرچ، جو زبان سے کروں وہ بھی خرچ، جو میرا پسینہ بہے وہ بھی خرچ، جو میری قوت اور جرت جو نظر آئے وہ بھی خرچ،
میری آواز بھی حضور آپ کے مشن کے لیے خرچ، میری للکار بھی آپ کے لیے، میری جرات بھی آپ کے لیے، میرا دن بھی، میری رات بھی، میرا چین بھی، میرا سکون بھی۔ آپ کو چیریٹی کی مثال دے رہے ہیں۔ ایک ہے جو آپ جیب سے نکال کر چیریٹی کرتے ہیں، ایک اپنی پوری زندگی کی چیریٹی کر دیتے ہیں۔ حضور شیخ الاسلام نے اپنی زندگی وقف نسبت رسول حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کر دی، آپ نے اپنی زندگی وقف کر دی۔ پھر فرمایا میں 1,000 کتابیں لکھوں، میں 50,00,000 میل کا سفر کروں، یا میں 10,00,000 مائل کا سفر کروں، جتنا کرتا رہوں وہ بھی آپ کے لیے وقف۔ میں جتنے خطابات، وہ بھی جتنی جرت قوت جو مولا تو نے دی ہے وہ حضور کے اس امت کے لیے خرچ کر دی۔ اب آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ سب سے پہلے، آپ کے لیے مثال اس قائد کی ہے جس جیسی مثال اس دور میں نہیں ملتی۔ فرمایا نہیں، ایک لمحہ بھی میں دنیا کے لیے خرچ نہ کروں، وہ دین کے لیے خرچ کر دیا۔ یہ جو خرچ کا اور صدقہ کا جو ایک کانسیپٹ ہے، اس کو ہم غلط انٹرپریٹ کر لیتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی مخصوص وقت کے لیے دیا گیا ہے حکم، کہ صدقہ کوئی محدود کسی حدود میں رہ کر کیا جاتا ہے، صدقے کا تعلق کسی محدود وقت کے ساتھ ہے، کسی خاص وقت میں ہو تو صدقہ ہے، کسی خاص نیت سے ہو تو صدقہ ہے، کسی خاص ذریعے سے ہو تو صدقہ ہے، کسی خاص طریقے سے ہو وہ صدقہ ہے، کسی خاص وقت مقرر کر کے کیا جائے تو صدقہ ہے۔ نہیں، فرمایا جو کچھ خدا نے تمہیں دیا ہے وہ خرچ کر دو، اس کو صدقہ کہتے۔ جو اللہ نے آپ کو دیا ہے وہ خرچ کر دیں، وہ صدقہ ہے۔ اگر آپ عالم ہیں، اپنا علم اپنی ذات کے لیے نہیں، اللہ اللہ کے رسول کے لیے خرچ کر دو، وہ بھی صدقہ ہے۔ اپنی نیت کو اگر پازیٹو رکھ کر کسی اچھے مقصد کے لیے استعمال کریں، وہ بھی صدقہ ہے۔ اگر چہرے پر مسکراہٹ لائیں، وہ بھی صدقہ ہے۔ کسی کی غمی اور خوشی میں شریک ہو جائیں، وہ بھی صدقہ ہے۔ کسی کے کام آ جائیں، وہ بھی صدقہ ہے۔ کسی نابینا کو سڑک پار کروا دیں، وہ بھی صدقہ ہے۔ اپنے پاؤں کی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے چل کر کسی کی حاجت روائی کے لیے چلا جانا، وہ بھی صدقہ ہے۔ اگر اپنی سوچ اور فکر سے کسی زمانے کی تقدیر کو بدل دیں، وہ بھی صدقہ ہے۔ کسی معاشرے کو بدلنے کے لیے، انقلاب کے لیے آواز بلند کر دیں، وہ بھی صدقہ ہے۔ اپنا وقت حضور کے لیے خرچ کر دیں، وہ بھی صدقہ ہے۔ جو کچھ ہے وہ بھی خرچ کر دیں، اور جو اللہ نے دیا ہے آگے۔ سب سے بڑا رزق میں کہتا ہوں وہ کیا ہوتا ہے؟ سب سے بڑی رزق آپ کی اولاد ہے۔ سب سے بڑا اور سب سے بڑی کمائی نیک اور صالح اولاد ہے۔ الولد الصالح، وہ آپ کی سب سے بڑی کمائی ہے، سب سے بڑی آپ کی جمع پونجی ہے۔ اپنی اولاد کو اللہ کے دین کے لیے خرچ کر دینا، یہ سب سے بڑا صدقہ ہے۔ پھر جو فی سبیل اللہ خدمت کر رہے ہیں، آپ ان کی خدمت میں مامور ہو جائیں، یہ بھی صدقہ ہے۔ اگر وقت آپ کے پاس ہے اور اس وقت کو آپ اللہ کے لیے، اللہ کے رسول کی امت کے لیے خرچ کر دیں، وہ بھی صدقہ ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو چند احادیث میں نقل کروں گا، چند روایات سناؤں گا، تاکہ اس کانسیپٹ کو سمجھیں، پھر آپ کو تحریک کی فکر اس تناظر میں سمجھ آئے گی۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، امام مسلم نے، ابن حبان نے، طبرانی نے، بیہقی نے سے نقل کیا ہے، فرماتی ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ خلق کل انسان من بنی آدم علی 36,100 مفصل۔ آپ نے فرمایا کہ ہر انسان جسے اللہ رب العزت نے پیدا کیا ہے، 360 اس کے جوڑ ہیں۔ کتنے؟ 360 جوائنٹس ہیں۔ ہر شخص کے کتنے جوائنٹس ہوتے ہیں ٹوٹل؟ 360۔
یہ جو آپ کی انگلی یہ جو موو کر رہی ہے، میری اس ہاتھ میں 20 جوائنٹس ہیں، میرے اس ہاتھ میں 20 جوائنٹس ہیں، ہر ہر انگ میں، ہر ہر عضو میں جوائنٹس ہیں۔ یہ جو آپ چل پھر رہے ہیں، اگر یہ آپ کے جوائنٹس جواب دے دیں، کہتے ہیں نہیں جوڑوں سے بندہ رہ گیا ہے، اس کو جوائنٹس کا پرابلم ہے، اس کو کیا کہتے ہیں جو آرتھرائٹس ہو گیا ہے، لوپس ہو گیا ہے، مختلف قسمیں ہیں۔ یہ جو آرتھرائٹس ہے یہ کہاں ہوتا ہے؟ یہ جوائنٹس کے اندر ہوتا ہے۔ اس کا مطلب ان جوائنٹس کے بغیر انسان چلنے کے قابل، پھرنے کے قابل، حرکت کے قابل نہیں رہتا۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سائنس آج پہنچی ہے اس نقطے تک کہ ایک انسان کے جسم میں 360 سے 365 جوائنٹس ہوتے ہیں۔ آج سے چند سال پہلے تک سائنس کہتی تھی 340 جوائنٹس ہوتے ہیں، آج سائنس تحقیق کر کے اس نتیجے تک پہنچ گئی جو 1400 سال پہلے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ حضور نے فرمایا تمہارے جسموں میں 360 جوائنٹس ہوتے ہیں، اور سائنٹسٹ جو آکیوپنچرسٹ ہیں وہ کہتے ہیں 365 جوائنٹس ہوتے ہیں۔ تو پتہ چلا کہ ہر انسان کے جسم میں 360 جوائنٹ ہوتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ جس بندے کو پیدا کیا وہ 360 جوائنٹس رکھتا ہے، اس کا جسم اتنے جوائنٹس پر مشتمل ہے، اور ہر جوائنٹ اور ہر ایک ایک جزو کا ایک صدقہ ہے۔ یہ جتنے جوائنٹ ہیں اس کا بھی ایک صدقہ ہے، اس کا بھی ایک حق ہے جو ہمیں ادا کرنا ہے۔ جب پوچھا گیا رسول اللہ حق کیسے ادا کریں، فمن کبر اللہ وحمد اللہ وحل اللہ وسبح اللہ واستغفر اللہ، کہ ہاں اگر تم 360 اور 365 دفعہ پورے دن ہر جوائنٹ کا حق بھی ادا کرتے رہو، استغفار کر کے، اللہ اللہ کر کے، تسبیح کر کے، تحلیل کر کے، ذکر کر کے، سبحان اللہ کہہ کے، خدا کی تکبیر، خدا کی تحلیل، خدا کا ذکر کر کے بھی ہر ہر جوائنٹ کا صدقہ اتارتے رہو، وہ بھی نہیں اتر سکتا۔ پھر پوچھا کہ یا رسول اللہ اس کا حق کیسے ادا کریں، فرمایا ہاں اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ عزل حجرن ان طریق الناس، کہ اگر تم چاہتے ہو کہ ایک ایک جوائنٹ کا حق ادا کر سکو تو پھر ایک تو استغفار کرتے رہو اس کے ایک ایک جوائنٹ کا حق، اور دوسری طرف دیکھیں اللہ رب العزت نے دن کتنے رکھے ہیں، 365 دن کتنے رکھے ہیں، 365، اور جوائنٹس کتنے رکھے ہیں، 360 اور 365 جو سائنس کہتی ہے۔ تو پتہ چلا ہر جوائنٹ ایک دن کے لیے وقف کر دیں، ہر جوڑ ایک دن کے لیے وقف کر دیں، تب بھی خدا کی نعمتوں کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ خدا نے فرمایا تمہیں اس نعمتوں کی کوئی پرواہ نہیں، ہم نے یہ جو تمہیں جوائنٹس دیے ہیں ہر جوائنٹ کو ایک دن کے لیے وقف کر دو، تو 360 دن مکمل ہوں گے تو سال مکمل ہوگا۔ پتہ چلا ہر جوائنٹ کے بدلے اگر استغفار کرتے رہو، تسبیح کرتے رہو، اللہ اللہ کرتے رہو، ذکر و اذکار کرتے رہو، خدا کی مخلوق کی خدمت کرتے رہو۔ پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا کرو، عزل حجرن عن طریق الناس، کسی نے لوگوں کے راستوں سے رکاوٹ ہٹائی یہ بھی صدقہ ہے، ذکر کیا یہ بھی صدقہ ہے، تسبیح کی وہ بھی صدقہ ہے، اللہ اللہ کیا وہ بھی ہے، پھر کسی نے استغفار کیا وہ بھی ہے، لوگوں کی مشکلات پر دن ہٹاتا رہا تو ایک ایک جوڑ کے بدلے میں صدقہ جا رہا ہے۔ پھر فرمایا او شوکتن او عزمن ان طریق الناس، کوئی ہڈی، کوئی کانٹا، کوئی معمولی سی رکاوٹ بھی کسی کے راستے سے ہٹا دینا، اس سے بڑا صدقہ کوئی نہیں۔ یا رسول اللہ ان جوڑوں کا حق کیسے ادا کریں، حضور نے فرمایا پہلے اس رب کی تسبیح کرو جس نے تمہیں بنایا، اس رب کا ذکر کرو جس نے جوڑ دیے، جس نے اتنی خوبصورتی، نفاست، نزاکت اور اتنی ایک سائنٹیفک بیلنسڈ اپروچ کے ساتھ تمہیں پورا جسم دے دیا، جس نے تمہیں خوبصورت انسان بنایا، پہلے اس کا حق ادا کرو۔
پھر دوسرا کہ جو آپ اس کی مخلوق کی خدمت کر کے اس رب کا ان جوڑوں کا حق ادا کرو. پھر فرمایا عدد تلک ستین و ثلاث مئہ یمشی یوم اذن وقد زحزح نفسہ عن النار. وہ شخص جو ہر دن ایک ایک جوڑ کا حق ادا کرتا رہے تب ہی وہ اس قابل ہو سکتا ہے کہ دوزخ کی آگ سے بچ سکے. سیدنا ابو ذر غفاری فرماتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لیس من نفس ابن آدم الا علیہ صدقہ. اب صدقہ کا کانسیپٹ فرمایا, اس کا مطلب کہ یہاں پر امیر اور غریب کی تفریق ختم کر دی. آپ کو کانسیپٹ بتا رہے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ بھئی امیر ہی صدقہ کرتا ہے, غریب صدقہ نہیں کر سکتا. جس کی جیب میں کچھ ہے وہی صدقہ کرے, جس کی جیب میں کچھ نہیں اس کے لیے صدقہ کچھ نہیں. فرمایا بھئی ایک اندھے کو نابینے کو سڑک پار کروا دو, اس میں آپ کا مال نہیں خرچ ہو رہا, اس میں آپ کا مال نہیں خرچ ہو رہا, اس میں آپ کا وقت خرچ ہو رہا ہے. ایک نبینے کو سڑک پار کرا دینا بھی صدقہ. فرمایا کہ ہاں فی کل یوم طلعت فیہ الشمس, ہر وہ دن جس میں ایک سورج طلوع ہوتا ہے ہر دن میں ایک صدقہ ہے, اور ہر جان کے لیے ایک صدقہ ہے, ہر انسان کے لیے ایک صدقہ ہے, اور اللہ کی مخلوق میں سے ہر شخص کے لیے صدقہ ہے. اب یہاں پہ صحابی پوچھتے ہیں یا رسول اللہ وَمِنْ أَيْنَ لَنَا صَدَقَةٌ نَتَصَدَّقُ بِهَا, یہ جو آپ فرما رہے ہیں یہ صدقہ کہاں سے آئے گا, یہ مال کہاں سے آئے گا, یہ اسباب کہاں سے آئیں گے, اور کہاں سے ہم یہ صدقہ دیں. کانسیپٹ سنیے, آپ نے فرمایا نہیں, اِنَّ أَبْوَابَ الْخَيْرِ لَكَثِيرًا, صدقے کے کئی طریقے اللہ نے کھول دیے. تم سمجھتے ہو کہ میرے پاس لاکھوں کروڑوں ہوں تو میں صدقہ دے سکتا ہوں؟ حضور نے فرما دیا نہیں, صدقہ کے سارے دروازے اللہ نے تیرے لیے کھول دی. کیسے؟ التسبیح, تسبیح کرنا بھی صدقہ ہے. میں وہ پچھلی روایت کی تائید میں یہ روایت لایا ہوں, تسبیح کرنا بھی صدقہ ہے. فرمایا تحمید, حمد و ثنا پڑھنا بھی صدقہ ہے. پتا چلا اللہ کے لیے اپنی زبان اللہ اللہ کرنے کے لیے خرچ کرنا بھی صدقہ ہے. اپنی زبان کو خدا کے ذکر پر وقف کر دیں, یہ بھی صدقہ ہے. اپنے حلق کو, اپنی ساؤنڈ باکس کو, جو اللہ نے آپ کو نعمت دی ہے, آپ کی آواز ہے, آپ کی سر ہے, آپ میں نغمگی ہے, اگر اس آواز کو اللہ کے دین کے لیے خرچ کر دیں وہ بھی صدقہ ہے. فرمایا والتکبیر, جو اللہ اکبر کہو صبح کی اذانوں کے وقت, صبح کے وقت, شام کے وقت, اوقات کے وقت, پانچ وقت چلتے پھرتے جو اللہ اللہ کرتے ہو, یہ بھی صدقہ ہے. پھر فرمایا و تحلیل والامر بالمعروف, کسی کو نیکی کی تلقین کر دو, یہ بھی صدقہ ہے. ہم سمجھتے ہیں نہیں جی وہ جی سیٹھ صاحب, چودھری صاحب, شیخ صاحب آئیں گے بس وہی صدقہ ہے جو خرچ کرنا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کانسیپٹ فرما دیا, آج واضح ہو رہا ہے. فرمایا تم جو کچھ اللہ کے لیے خرچ کر دو وہ صدقہ ہے. فرمایا کسی کو نیکی کی تلقین کر دو, آپ کی اولاد غلط کر رہی ہے اس کو روکو, آپ کے دائیں بائیں اگر امانت میں خیانت ہو رہی ہے اس کو روکو, جو کاروبار کر رہے ہیں اس میں کوئی غلط ہو رہا ہے اس کو روکو, آپ آفس میں بیٹھ رہے ہیں کوئی غلط ہو رہا ہے روکو, آپ کے آفس کے اندر کوئی بےمانی کر رہا ہے روکو, معاشرے میں کوئی غلط کر رہا ہے روکو, کوئی زیادتی ہو رہی ہے روکو. آپ کہتے ہیں سیاست نہیں, اگر سیاست عبادت بن جائے تو اس سے بڑا صدقہ کوئی نہیں. خدمت خیر اگر آپ کا نصب العین بن جائے اس سے بڑا صدقہ کوئی نہیں. منہاج القرآن میں آنا بھی صدقہ ہے, اس کے لیے جانا بھی صدقہ ہے, رفاقت سازی بھی صدقہ ہے, خدمت دین کے لیے چل کے جانا بھی صدقہ ہے, میں آگے بتاؤں گا. دین کے لیے اپنا وقت صرف کریں صدقہ ہے, اپنے بیٹے کو تھوڑی دیر بٹھا کر اللہ اور اللہ کے رسول کی بات سنانا بھی صدقہ ہے, کسی بگڑے ہوئے کو سوار دینا بھی صدقہ ہے, کسی کے گھر میں فساد ہو رہا ہے, میاں بیوی کے درمیان ایک فساد ہو رہا ہے, رشتہ ٹوٹنے والا ہے, سنیے ان کے رشتے کو بچانا بھی صدقہ ہے. کوئی بھائی روٹ گیا اس کے گھر جا کے معافی مانگنا بھی صدقہ ہے.
کوئی خدا کی طرف نہیں آ رہا، اس کے لیے مصلی بچھا کر پیار اور محبت سے اللہ کے حضور سجدہ ریز کر دینا یہ بھی صدقہ ہے. کسی کو دینداری کی طرف نہیں، اس کو پیار محبت سے دین کی طرف لانا بھی صدقہ ہے. اس ادارے میں آ کر صرف غریبوں کی باتیں سننا بھی صدقہ ہے، کسی یتیم کی بات سننا بھی صدقہ ہے. کوئی فقیر ہے، آپ کے دروازے پر گاڑی کا شیشہ ناک کرتا، آپ کہتے ہو جاؤ یار، نہیں نہیں، کھڑکی کھول کر کچھ نہ دے سکو تو مسکرا کر کہہ دینا ہے بھائی آج نہیں کل دوں گا، یہ بھی صدقہ ہے. صرف تھوڑی دیر کے لیے اس کی بات سن لینا بھی صدقہ ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر سیکنڈ جو تمہیں دیا ہے، مائکرو سیکنڈ جو تمہیں دیا ہے، جو وقت دیا ہے، یہ وقت میرے محبوب کے دین کی امت کے لیے اگر خرچ کر دو یہ بھی صدقہ. تھوڑی دیر کے لیے کسی یتیم کو سن لو صدقہ ہے، کسی بیوہ کی بات سن لو صدقہ ہے، کسی تحریک کے کام آ جائے تمہارا سیکنڈ تو وہ صدقہ ہے. پھر فرمایا ہاں وہ تمیت الاذا عن الطریق، راستوں سے اذیتوں کو ہٹانا بھی صدقہ. اب اس کی میں شرح کرنے لگا ہوں، اذیتیں کیا ہیں؟ دکھی انسانیت کی اذیتوں کو ان سے ہٹانا صدقہ ہے. مجھے بتائیں حضور شیخ الاسلام 35 سال سے گلی گلی نگر نگر اس قوم کے لیے جو آواز دے رہے ہیں، جو 23 دسمبر سے کانسٹیٹیوشن کی 62 کی 63 کی قوم کی 10 نکاتی ایجنڈا غریبوں کے لیے، مسکینوں کے لیے، بے سہارا لوگوں کے لیے، یتیموں کے لیے، اس قوم کے مقدر کو سنوارنے کے لیے، اس قوم کو بدلنے کے لیے جو سب کچھ آج تک خرچ کر رہے ہیں، خدا کی عزت کی قسم وہ سوتے ہیں ان کی سانس بھی صدقہ بن جاتی. جن کا دن رات وقف ہو جائے حضور کے لیے، حضور کے دین کے لیے، خدا کی عزت کی قسم اللہ کا وہ ولی وہ بندہ جب سو رہا ہوتا ہے اس کی سانس بھی صدقہ بن جاتی ہے. فرشتے اتر کے اس کے سرانے بیٹھ جاتے ہیں اور خدا کے حضور جب تک وہ سوتا ہے اس کے لیے دعا کر رہے ہوتے ہیں. میری زندگی بھی صدقہ بن گئی، میرا جینا بھی صدقہ، میرا اٹھنا بھی صدقہ، میرا بیٹھنا بھی. کیوں؟ کہ جن کی نیت خدا اور خدا کے رسول کی امت کی خدمت بن جائے ان کا لمحہ لمحہ صدقہ ہو جاتا. پھر گھر والوں کی خدمت کریں، بیوی بچوں کو لے جائیں، اس لیے کہ مشن کے لیے پکڑ کے آپ پروگراموں میں اپنی خواتین کو لاتے ہیں، اپنے بچوں کو لاتے ہیں، اپنے بچوں کو نہی عن المنکر اور امر بالمعروف اور تحریک کی فکر اور منہاج القرآن کو سمجھنے کے لیے جو لے کر آئے ہیں یہ بھی صدقہ. یہ جو آ رہے ہیں اپنی گاڑی میں سفر کر کے یہ بھی صدقہ، جو جا رہے ہیں یہ بھی صدقہ، خدا کی عزت کی قسم اس منہاج القرآن میں جو سانس لے رہے ہیں یہ بھی صدقہ. صرف فرق یہ ہے کہ نیتوں کو لوجہ اللہ کر دیں، اللہ کے لیے جئیں، اللہ کے لیے مریں، اللہ کے محبوب کے ہو جائیں، اپنی زندگیوں کو وقف للہ ولرسول اللہ کر دیں تو وہ صدقہ ہو جائے. اب آگے فرمایا ہاں وہ تسمع الاصم، کسی بہرے کو سن لینا. میں آپ کو جو بات کر رہا ہوں میں حدیث شریف سے ہٹ کر کوئی بات نہیں کی، کسی گونگے کو سننا، کسی بہرے کو سنانا بھی صدقہ ہے. اب آپ کہیں بہرے کو کیسے سنائیں گے، بہرا تو سن نہیں سکتا. بھئی یہی تو بات ہے، بہرا سن نہیں سکتا، وہاں اشاروں سے سنانا پڑے گا. اب یہاں سمجھ آئی، جتنی جس کی ضرورت ہو وہ اتنی پوری کر دینا صدقہ. اب یہاں ساری کیٹیگریز اوپن کر دی، کسی پیاسے کو پانی پلا دینا صدقہ ہے، بھوکے کو کھانا کھلا دینا صدقہ ہے، بے سہارا کو سہارا دینا صدقہ ہے، یتیم کی کفالت صدقہ ہے، اسٹوڈنٹ افورڈ نہیں کر سکتا میں اس کو دین کی تعلیم دلوانا صدقہ ہے، حافظ حفظ خود نہیں کر سکتا، اس کے والدین افورڈ نہیں کر سکتے تو کیا ہے، اس کو حافظ القرآن بنانا صدقہ ہے، عالم دین بنانا صدقہ ہے، اس کو عزت کے ساتھ لباس پہنانا صدقہ ہے، یہاں تک کہ اس کے چہرے پر مسکراہٹ لانا صدقہ ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم مصلی پر سوار ہیں، نماز شروع ہونے والی ہے، اقامت دے دی گئی ہے، ادھر سے آواز آتی ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ، باہر سے کوئی سائل آتا ہے، فقیر آتا ہے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں مصلی پر ابھی امامت شروع کروانے والے ہیں، اقامت ہو چکی ہے، آواز آتی ہے، ایک سائل کہتا ہے یا رسول اللہ میری حاجت پوری کیجئے،
حضور صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی نماز میں تھوڑی دیر تاخیر فرما کر باہر تشریف لے جاتے، جا کر پوچھتے ہیں کہ ہاں بھائی کیا بات ہے؟ وہ کہ رسول اللہ سنا ہے کہ آپ بڑے لچپال ہیں، آپ کی بکریاں وہاں ہیں، تو کرم فرمائیں وہ ساری بکریاں دے دیں. فرمایا جتنی بکریاں دو پہاڑوں کے درمیان ہیں وہ تیری ہیں، لے جا. اب وہاں پر کوئی اور ہوتا اعوذ باللہ، وہ کہتا ہو بھائی اللہ کی نماز کے لیے کھڑا ہوں، تجھے شرم نہیں آتی؟ تجھے پتہ کوئی نہیں؟ تیرے اخلاق کوئی نہیں؟ نہیں، اخلاق اس کے نہیں، اخلاق تو حضور نے سکھائے ہیں. اخلاق تو یہ ہے کہ مصلے پر کھڑے ہو، خدا کے سامنے ہو. کیا ہے وہ نماز جو حاجت روائی کے بعد پڑھی جائے؟ وہ عین سنت مصطفیٰ ہے. ہم بھی ڈیلی نمازیں پڑھتے ہیں، ہر نماز سے پہلے ایک صدقہ ہے. اگر عاشق سے پوچھیں، عاشق کہتا ہے میری وہ نماز قبول ہی نہیں ہوگی جو میں صدقہ کیے بغیر پڑھوں. عاشق تو یہی کہے گا، اگر میرے محبوب نے نماز کے وقت مصلے پر کھڑے ہو کر سائل کی آواز سن لی تو اس کی حاجت روائی کر دی، تو عاشق تو یہی کرے گا ہر نماز سے پہلے ایک صدقہ اتار. آگے دیکھیے، فرمایا وتسعى بشدة ساقيك مع اللحفان المستغيث، کسی ضرورت مند اور کسی حاجت مند کی حاجت روائی اور ضرورت پورا کرنے کے لیے یہ لفظ استعمال کر، یہ جو اپنی ٹانگیں ساقیق، یہ جو اپنی ٹانگوں کی طاقت پر، قوت پر، جو چلتے ہوئے تم سفر کر کے وہاں جا کر کسی کی ضرورت پوری کر کے آتے ہو، یہ بھی صدقہ. پھر فرمایا فہذا کلہ صدقہ تم من کا اللہ نفس، یہ جو میں نے سارا بیان کیا ہے آکل ساتو السلام نے فرمایا یہ سب کا سب تمہاری طرف سے صدقہ ہے. صدقے کی ڈیفینیشن دیکھیں کتنی وسیع کر دی. ہم کس غلط فہمیوں میں، ہم سمجھتے ہیں نہیں کسی مخصوص انداز سے صدقہ ہے. نہیں، تم اللہ کی مخلوق کے ہو جاؤ یہ صدقہ ہے، اللہ کے لیے ہو جاؤ. یہی منہاج القرآن ہے. جس کے دین میں کمزوری ہے اس کو وہ استحکام دینا یہ بھی صدقہ ہے، جس کے عقیدے میں کمزوری ہے اس کے عقیدے کو درست کرنا صدقہ ہے، جس کی حب رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں کمزوری ہے وہ پوری کرنا صدقہ ہے، جس کی اولیاء صالحین کی محبت میں کمی ہے اس کو پورا کرنا صدقہ ہے، دین کی خدمت کے کانسیپٹ میں کمزوری ہے وہ سمجھانا صدقہ ہے، منہاج القرآن کی رفاقت سازی تاکہ حضور کی امت کے غلام اور اس فکر صحیحہ کے ساتھ منہاج القرآن کے کارکن بن کے چلیں، یہ جو ممبر سازی مہم ہے یہ بھی صدقہ ہے. جو کچھ آپ اپنی جان سے خرچ کر رہے ہیں وہ صدقہ. اب میں آخری بات آپ کو ایک خوبصورت کر رہا ہوں، اور یہ روایت جو ہے یہ امام مسلم لائے ہیں، آخری روایت بیان کر رہا ہوں، امام احمد بن حنبل لائے ہیں، امام نسائی لائے ہیں. غور سے سنیے گا، آپ اس عظیم مشن کا حصہ بن گئے، اور یہ مشن ہمارا نہیں، یہ آکل ساتو السلام کا مشن ہے. ہم تو حضور کے اس در کے نوکر ہیں، ہمیں توفیق ملی تو انہوں نے ہمیں نوکر بنا لیا، ہم تو اس قابل ہی نہ تھے، یہ ان کا کرم ہے کہ انہوں نے اس عظیم مشن کا نوکر بنایا. بھئی نوکری بھی کئی قسموں کی ہوتی ہے. جب آپ سرکار کے نوکر بننے جاتے ہیں تو وہاں کوئی پروبیشنری پیریڈ کے لیے رکھتا ہے، کوئی کانٹریکٹ پہ لگتا ہے، کوئی پرماننٹ رکھتا ہے، کوئی آپ کو عارضی رکھتا ہے. بھئی وہ تو ان کی مرضی، وہ آپ کو کیسے رکھ لیں. ہم انٹرویو دے کر آ جاتے ہیں، ہمیں معلوم نہیں کہ وہ آگے آپ کو امپلائر کس سطح اور کس حیثیت سے رکھے. ہم حضور کی بارگاہ کے نوکر ہو گئے، ہمیں یہ بھی معلوم نہیں کہ ہماری نوکری کتنی قبول ہے اور کتنی نہیں. بس اتنا ضرور جانتے ہیں کہ اس عظیم مشن میں آ کر نوکر ہو گئے جو قبول ہی قبول ہے. منہاج القرآن اور حضور شیخ الاسلام کی نسبت میں نوکری ایسی ہے جیسے قبول ہی قبول ہے. اب یہاں پر جو روایت عرض کر رہا ہوں، سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، میں نے سنا، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آکل صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، فرما رہے تھے من رابط فی سبیل اللہ یوما ولیلۃ کانت لہ کصیام شہر وقیامہ. آپ فرمایا جس نے اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ڈیوٹی دے دی، خدمت کر دی، نوکری دے دی، اپنا آپ صرف ایک دن اور ایک رات کے لیے وقف کر دی،
یہ جو ہم ڈیوٹی دیتے ہیں، جو خدمت کرتے ہیں، خواہ ویلفیئر سوسائٹی میں کر رہے ہیں، منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن میں کر رہے ہیں، ایم ای ایس ایجوکیشن میں کر رہے ہیں، منہاج القرآن کے کسی پلیٹ فارم پہ کر رہے ہیں، یوتھ میں کر رہے ہیں، علماء کاؤنسل میں کر رہے ہیں، آپ ایم ایس ایم میں کر رہے ہیں، ویمن لیگ میں کر رہے ہیں، لوکل سطح پر تنظیم سازی میں کر رہے ہیں، لوکل تنظیمات میں ہیں، ویلفیئر کا بڑا کام کر رہے ہیں، چھوٹا کر رہے ہیں، یہ سب ڈیوٹی ہے. خواہ آپ وہاں پر سیکیورٹی کا کام کر رہے ہیں، یا آپ آفس بیئرر ہو کر آفس میں بیٹھ کر خدمت خلق کا کام کر رہے ہیں، مگر کیا اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے. فرمایا من رابط فی سبیل اللہ، جو اللہ کی راہ کے لیے اس نے اپنا صرف ایک دن اور ایک رات خرچ کر دیا نوکری میں، تو فرمایا کانت لہو کسیامی شہر و قیامی ہی، وہ ایک پورے مہینے کے روزے اور قیام اللیل کے برابر ہو جائے گا. اب اس کو اگر آپ ملٹیپلائی کر لیں، اگر ایک دن اور ایک رات کا اجر ایک مہینے کے روزوں کے برابر ہے، اگر کوئی خالص اللہ اللہ کے رسول کا نوکر بن گیا اور نوکری کر گیا، تو اس کا اجر ہے کہ ایک مہینے کے روزے اور قیام اللیل کے برابر اس کو اجر مل گیا. اگر ایک دن کا اجر اور ایک رات کا اجر اس کو 30 روزوں کے برابر ہے، تو اس کو ایک مہینے سے ملٹیپلائی کریں تو کتنا ہو گیا؟ 900. اور پھر آگے فرمایا یہاں تک نہیں، فَإِن مَاتَ، اگر اس دوران اس کو موت آ گئی تو اجر نہیں روکوں گا، اس کی قبر میں بھی اجر جاری رہے گا. فَإِن مَاتَ جَرَى عَلَيْهِ عَمَلُهُ الَّذِي كَانَ يَعْمَلُ، کہ ہاں اگر نوکری کے دوران اللہ اللہ کے رسول کی خدمت کے دوران اگر موت واقع ہو گئی، چلتے ہوئے آتے وقت سفر میں، کس حضر میں، ایکسیڈنٹ میں، حادثے میں، کسی وقت بھی موت واقع ہو گئی، تو میں تو بڑا کریم ہوں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا رب فرماتا ہے میں اس بندے کا اجر روکوں گا نہیں، جیسے وہ دنیا میں خدمت کر رہا تھا وہ خدمت قبر میں بھی جاری رہے گی، اور اس کا اجر میں اس کی قبر میں پہنچاتا رہوں گا. فرمایا امین الفتان، پھر اس وقت نکیرین کے عذاب سے بھی نجات دے دوں گا. وہ اجری علیہ رزقہ، اور پھر قیامت کا اور جنت کا وہ مافیہا کا اجر اس کے لیے مقدر کر دیا جائے گا. اب توجہ فرمائیں، صرف ایک دن ایک رات خالصتاً لوجہ اللہ ہو جائے، اس کا اجر یہ ہے. جس کی ساری زندگی مشن کے لیے وقف ہو جائے، وہ زندگی میں بھی اجر پا رہا ہے لاکھوں ملینز کے انداز میں. ہم بھی ہر چیز کو کیلکولیٹ کرتے ہیں، 10 لاکھ خرچ کریں گے تو اتنے ملیں گے، حاجی صاحب 1 کروڑ لگائیں گے تو کم از کم اتنا ضرور ملے، 2 کروڑ لگائیں گے تو اتنا ملے گا. یہاں گن لیں، ایک دن ایک رات کا اجر اتنا ہے، ایک مہینے اگر منہاج القرآن کی خدمت کرتے رہے 900 روزے مل گئے. وہ روزے مل گئے جو سٹیمپ شدہ ہیں، جو دستک شدہ ہیں. ہم روزے رکھتے رہیں پتہ نہیں قبول ہوں یا نہ ہوں، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کنفرم روزے دے دیے، فرمایا جو حضور دے رہے ہیں اس سے زیادہ بھی تصدیق شدہ روزے اور کوئی ہو سکتے ہیں؟ فرمایا یہ 30 روزے حضور کے فرمائے ہوئے ہیں، یہ حضور کے دیے ہوئے ہیں، یہ حضور کے عطا کردہ ہیں. فرمایا صرف ایک دن ایک رات خالصتاً لوجہ اللہ، خدا کے ہو جائیں، خدا کے محبوب کے ہو جائیں، حضور کے مشن کے ہو جائیں، منہاج القرآن کے لیے ہو جائیں، پھر اس میں جو خرچ کریں اس کا اجر اس کے علاوہ. آگے سنیں، یہ صرف ڈیوٹی کا اجر بتا رہا ہوں. آپ میں سے کتنے ہیں جو 10 سال سے مشن میں ہیں؟ کتنے ہیں جو 20 سال سے مشن میں ہیں؟ کتنے ہیں جو 5 سال سے مشن میں ہیں؟ کتنے ہیں جو 3 سال سے مشن میں ہیں؟ آپ گنتے چلے جائیں. وَإِن مَاتَ، موت تو حق ہے، واقع ہو گئی تو خدا کہتا ہے ہاں، کیونکہ اگر زندہ رہتا تو خدمت کرتا، اس لیے وقت آ گیا موت کا، تو قبر کے بعد بھی میں اجر نہیں روکتا، میں جاری رکھوں گا. خدا تو کریم ہے، وہ تو لطیف ہے. فرمایا اس کا اجر نہ روکو، جاری رکھو. اس میں پھر درود و سلام پڑھتا رہا، اس کا اجر الگ. صدقہ و خیرات کرتا رہا، اجر الگ. زکوٰۃ دیتا رہا، اجر الگ. نمازیں پڑھتا رہا، اجر الگ. عمرے کرتا رہا، اجر الگ. حج کرتا رہا، اجر الگ. پھر نیک کام کرتا رہا، اجر الگ. وہ سارے اجر اس کے علاوہ ہیں، یہ صرف ڈیوٹی کا اجر بتا رہا.
اگر کوئی جمع دو جمع دو جو جمع اور تفریق سے چلنا چاہے وہ بھی سن لے کہ اجر کتنا پا رہا ہے. منہاج القرآن کی نوکری یہ صرف ایک اجر نہیں, ہر لمحے ایک اجر مل رہا ہے. اللہ اللہ کے رسول کے دین کی ڈیوٹی دیا کریں, نوکر ہو جائیں. یہ مشن حضور کی نوکری کا مشن ہے, حضور کے در کی خدمت کا مشن ہے. یہ ہم کسی پر احسان نہیں کر رہے, احسان تو حضور نے کیا ہے کہ ہمیں یہ مشن دے دیا. احسان تو خدا کا ہے کہ یہ قائد مل گئے, یہ شیخ الاسلام مل گئے, منہاج القرآن مل گیا. نہ اپنی بیٹیوں کو روکیں کہ جاؤ منہاج القرآن کی خدمت نہ کرو, نہ روکا کریں. نہ بیٹوں کو روکیں, نہ اپنے آپ کو روکیں, نہ اہل خانہ کو روکیں. کوئی چاہے میں جانا چاہتا ہوں جانے دو, یہ میرا مشن نہیں, یہ تو حضور کا مشن ہے. حضور کے مشن کے لیے اجازت دینا بھی صدقہ ہے, اور کسی کی خدمت کے لیے بھیجنا بھی صدقہ ہے, اور اپنے بچوں کو بھیجنا بھی صدقہ ہے, ڈیوٹی کے لیے اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو وقف کرنا بھی صدقہ ہے. یہ اتنا بڑا صدقہ ہے جو آپ ہر وقت سر انجام دے رہے ہیں. یہ وہ نعمت ہے, سن لیں, اس سے بڑا وظیفہ کوئی نہیں. آخری بات کر رہا ہوں. 100 بیماریاں, 100 پریشانیاں, 100 تکلیفیں, 100 مصائب اور 100 آزمائشیں اس زندگی میں آتے ہیں. میں آپ کو سب سے بڑا وظیفہ آخر میں عرض کرنے لگا ہوں, سب سے بڑا وظیفہ ان تمام مصائب و علام سے نجات حاصل کرنے کا, گھر کی مشکلات ہیں, گھر کے فساد ہیں, گھر کے معاملات ہیں, گھر کی کمپلیکیشنز ہیں. لکھ لیں, جس دن پریشانی آئے اس دن مشن کی یہ خدمت کر لیں. جس دن پریشانی آ جائے گھر سے نکل کے ایک رفیق بنا لیں, کسی کو دعوت دے دیں, اور مشن کی خاطر مشن کے کسی نہ کسی پروجیکٹ کے لیے آرام سے خاموشی سے خدمت کرائیں. خدا کی عزت کی قسم, اس سے بڑا وظیفہ کوئی نہیں. منہاج القرآن کی خدمت وظیفہ ہے. مشن کے لیے وقف وقت کو صرف کر دیں, وقف کا صدقہ دے دیں, یہ وظیفہ ہے. ہاں, شریعت کی پابندی کرتے رہیں, فرائض کی, حلال اور حرام کی, اور بتائے ہوئے رستے پر چلتے رہیں. جب پریشانی آئے مشن کے لیے نکل جائیں, خدا کی عزت کی قسم آپ گھر نہیں لوٹیں گے, پریشانی ختم ہو جائے گی. یہ نوٹ کر لیں. یہ کہتے ہیں مجرب نسخہ ہے. وہ پیر صاحب کہتے ہیں یہ بڑا مجرب نسخہ دے رہا ہوں, یہ میں آپ کو مجرب نسخہ دے رہا ہوں. جس دن پریشانی ہو خدا کی عزت کی قسم سر منہاج القرآن کسی خدمت کی نیت سے آ جائیں, گھر جانے سے پہلے پریشانی ختم. جس دن میاں بیوی لڑ پڑیں آپ منہاج القرآن آ کر گوشہ درود بیٹھ جائیں, خدا کی عزت کی قسم گھر جانے سے پہلے مسئلہ ختم. میں آپ کو وہ مجرب نسخہ بتا رہا ہوں. رزق میں کمی آ جائے خدا کی عزت کی قسم مشن کے لیے 1 روپے خرچ کر دیں. رزق میں کمی آ جائے جو حضور شیخ الاسلام کے لیے منہاج القرآن کے 2 نفل پڑھ لیں, کسی ناراض کو منا لیں صرف مشن کی خاطر, منہاج القرآن کی خاطر, اللہ کی خاطر, اللہ کے رسول کی خاطر, آ کے تھوڑی دیر اس در و دیوار میں بیٹھ جائیں اور کچھ خدمت کر لیں. یقین جانے وہ رکوکا ہوا رزق جاری ہو جائے گا, وہ بندش ختم ہو جائے گی. وہ کہتے ہیں تمہاری بندشیں ختم ہو جائیں گی, نہیں, ہمیں یہ جادو ٹونے والی بندش, ہمیں تو اللہ اللہ کے رسول کی بارگاہ کی وسعت چاہیے. یہ اس در سے ملتی ہے, یہ دسترخوان ہے. خدا کے لیے اپنی اولادوں کو یہاں آنے سے نہ روکیں, اپنی بیٹیوں کو, اپنے بچوں کو, اپنی اولادوں کو, اپنے گھر والوں کو کہیں میرے ساتھ چلا کرو, ان کو لائیں, ان کو دکھائیں, ان کو معرفت دکھائیں, سکھائیں, ان کو بتائیں, ان کو سنائیں. حضور شیخ الاسلام کا خطاب اس نیت سے سنیں کہ اس سے ہماری تربیت ہو جائے, یہ بھی صدقہ ہے. سنائیں, یہ بھی صدقہ ہے. اگلا شخص بدل جائے, یہ بھی صدقہ ہے. معاشرہ بدل جائے, یہ بھی صدقہ ہے. خاموشی سے آ کے کسی پروجیکٹ کی ذمہ داری لے لیں, یہ ان کا حق ہے جو انہوں نے لینا ہے. سن لیں, چیریٹی غریبوں کا حق ہے, انہوں نے لینا ہے. مگر بات وہ نہیں کہ ہم دیں, بات یہ ہے کہ اس طرح دیں کہ وہ قبول کر لیں. جان دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق پھر ادا نہ ہوا. جان اس نے دی, اس نے لے لینی ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, عزت بھی وہ دیتا ہے, ذلت بھی وہ دیتا ہے, دولت بھی وہ دیتا ہے, جاہ بھی دیتا ہے, منصب بھی دیتا ہے. خدا کی رضا پہ راضی رہنا بھی صدقہ ہے, خدا کی عطا پہ راضی رہنا بھی ہے. وہ کہتا ہے میں جب دیتا ہوں تب بھی دیکھتا ہوں تیرا دل راضی ہے,
اگر دے کر راضی رہے تب بھی صدقہ ہے، لے کر راضی رہے تب بھی صدقہ ہے. میں کبھی دے کر دیکھتا ہوں، کبھی لے کر دیکھتا ہوں، ہر حال میں جو مجھ پر راضی رہے، راضی رہنا صدقہ ہے. منہاج القرآن ایک آپ کو صدقہ سکھا رہا ہے. حضور شیخ الاسلام نے اپنا سب کچھ وقف کر کے بتا دیا، بیٹو صرف مال دینا صدقہ نہیں، پوری زندگی اللہ اللہ کے رسول کے لیے خرچ کر دینا صدقہ. آج سے آپ اس صدقے کے اس کانسیپٹ پہ عمل پیرا ہونا شروع ہو جائیں. تحریک کے لیے ایک منٹ، دس منٹ، ایک گھنٹہ کسی کو دعوت، کسی کو سمجھانے، کسی بگڑے ہوئے کو درست کرنے پر بھی لگا دیں، یہ بھی صدقہ ہے. اور پھر جو خرچ کرتے ہیں وہ نورن علا نور ہے، جو خرچ کرتے ہیں وہ نورن علا نور ہے. یہ نہ سمجھیں کہ میرے پاس نہیں ہے، کبھی نہ سمجھیں میرے پاس نہیں ہے. بھئی نہیں، اللہ کو وہ زیادہ پسند ہے جن کے پاس نہیں ہوتے، وہ ادھار اٹھا کے بھی دے دیتے. آکل ساتو السلام کی سنت بتا رہا ہوں. جب سائل آتا تھا اور آپ تقسیم کر چکے ہوتے تھے، فرماتے تھے فلاں جگہ جا کر میرے نام پہ لے لو قرضہ اور میں اسے ادا کر دوں گا. فرمایا قرض اٹھا کر کسی حاجت روائی کر دینا کسی کی، وہ بھی حضور کی سنت ہے صدقہ. یہ نہ سوچے میرے پاس نہیں، فرمایا جب آئے گا وہ بھی تیرے لیے، جب ہے وہ بھی تیرے لیے، جب نہ تھا وہ بھی تیرے لیے، جب ہوگا وہ بھی تیرے لیے. یہ صدقہ ہے. صدقے کے کانسیپٹ کو اپنی زندگیوں میں شامل کریں. خدا کے لیے اپنی اولادوں کو مشن کے لیے بھیجا کریں، یہ صدقہ ہے. روکا نہ کریں. اللہ اللہ کے رسول کے دین کی راہ میں فرمایا کہ اماتۃ الاذى عن الطریق، رکاوٹوں کو ہٹانا صدقہ ہے، رکاوٹ پیدا کرنا صدقہ نہیں ہے. اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو، آپ سب کی کاوشیں قبول فرمائے، آپ سب کے صدقہ اور خیرات، ہمتیں، حوصلے، خدمتیں، آنا، مشن کے لیے، دعوت کے لیے نکلنا، منہاج القرآن کا چرچا کرنا اور اس عظیم مشن کی خدمت کرنا، ہر حال میں، ہر شکل میں، ہر انداز میں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.